خير الآخرين يا راهب المساكين يا ذا القوة المتين يا رحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أنت المستعان، اللهم أنت المستعان، وعليك البلاغ. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اے اللہ ہمارے سارے گناہوں کو معاف فرما، امت مسلمہ کے سارے گناہوں کو معاف فرما، کبائر صغائر، فحش افش، کبھی اکبر، شنی اشنا، غلیظ اغلط، خلوت جلوت کے یا اللہ ہر قسم کے معاصی سے یا اللہ آئندہ ہمیں بچنے والا بنا. یا اللہ پہلے کے سارے معاف فرما، محرمات، منکرات، نواہی، فواہشات، بے حیائیاں جتنی ہیں میرے مولا، ان سب کی نفرت ہمارے دلوں میں بٹھا، ہمارے دلوں میں بٹھا. وائرس سے زیادہ گناہ سے بچنے والا بنا، وائرس سے زیادہ گناہ سے بچنے والا بنا. اے اللہ گناہوں کا ڈر پیدا، اے اللہ گناہوں کا ڈر پیدا. یہ سانپ بچھو کو دیکھ کر چیختے ہیں، ایسے اے اللہ منکرات سے، فواہش سے، یا اللہ کبائر سے یا اللہ بچنے والا بنا. اے اللہ طاعات پر، فرما برداریوں پر، فرائض پر، سنن پر، احکامات الہی پر اے اللہ ریجھنے والا بنا، فریفتہ بنا، قربان ہونے والا بنا، طاعت کو اختیار کرنے والا بنا، اپنا دامان رحمت پکڑنے والا بنا، نبی کی سنتوں کا عاشق بنا، نبی کی سنتوں پر قربان ہونے والا بنا. اے اللہ، اے اللہ پروپیگنڈے سے بچا، ہمت حوصلہ بلند فرما. یا اللہ ہر آن ہر گھڑی یا اللہ ہماری نگاہ یا اللہ میڈیا پر نہ ہو، تیری ذات عالی پر، تیری ذات عالی پر ہو. یا اللہ قرآن کریم کو سینے سے لگانے والا بنا، سنت رسول پاک کو سینے سے لگانے والا بنا. یا اللہ عبادات کا شوق پیدا فرما، طاعت کا شوق پیدا فرما، نیکی میں لگنے والا بنا. مساجد کو آباد فرما، مساجد کو آباد فرما، گھروں میں قرآن کے غلغلے زندہ فرما، گھروں میں قرآن کے غلغلے زندہ فرما، دینی مذاکرے زندہ فرما، دینی مذاکرے زندہ فرما. امر بالمعروف نہی عن المنکر کو زندہ کر، امر بالمعروف نہی عن المنکر کو زندہ کر. ہر بچے بچی کو اللہ دائی بنا، مردوں کو دعوت کا کام کرنے والا بنا، ہر جگہ پیغام پہنچانے والا بنا. یا اللہ، او یا اللہ، اپنی ذات عالی پر، اپنی رحمت پر، اپنی عافیت کے نظام پر نگاہ رکھنے والا بنا. یا اللہ رب العالمین، اپنے کرم سے یا اللہ جتنی بھی یا اللہ اس بیماری کی حقیقت ہے اسے اڑا دے، جتنی بھی اس وبا کی حقیقت ہے اسے اڑا دے. اے اللہ اسے جتنی حقیقت ہے اڑا دے، جتنا ڈنڈورا ہے اسے دفع کر. یا اللہ جتنی حقیقت ہے اسے اڑا دے، جتنا ڈنڈورا ہے اسے دفع کر. اے مولا کریم، اے مولا کریم، ان مساجد کو بند ہونے سے بچا، مساجد کو بند ہونے سے بچا، یا اللہ جمعوں کو بند ہونے سے بچا. ہمارے حکام کی آنکھیں کھول یا اللہ، انہیں ایسے مشیر دے کہ تم نے اگر مساجد بند کی، تم نے اگر جمعے بند کیے، تم عذاب الہی کی لپیٹ میں آؤ گے. اے اللہ انہیں کوئی نیک مشیر عطا کر، انہیں نیک مشیر عطا کر، انہیں
تجھے ایک مشیر عطا کر۔ اے اللہ، جب اندھیرا ہوتا تھا، آندھی آتی تھی، پریشانیاں آتی تھی، صحابہ مسجد آباد کرتے تھے، پسارے گر گراتے تھے، یا اللہ اعتکاف بیٹھتے تھے، ذکر کرتے تھے، اور اللہ کے سامنے رونے کی فضائیں مساجد میں ہوتی تھی، قرآن کے غلغلے مساجد میں ہوتے تھے۔ اے اللہ، اے رب العالمین، یا اللہ، اے اللہ، قرآن سے والہانہ شغف عطا فرما، اے اللہ طاعت پر چلنے والا بنا، اے اللہ فکر آخرت عطا فرما۔ یہ تھوڑی سی وائرس ہے، اس کا اتنا ڈر ہے، اے اللہ حرام کا ڈر عطا کر، منکرات کا ڈر عطا کر، معاصی اور کفر اور شرک کا ڈر عطا کر، گناہوں کا ڈر عطا کر، اے اللہ جہنم کا ڈر عطا کر، جہنم کا ڈر عطا کر، قبر کے فتنے سے بچا، آخرت کے فتنے سے بچا، آخرت کے فتنے سے بچا۔ ہمارے بچے بچیوں میں یا اللہ محمد کی زندگی زندہ کر، صحابہ اور آل بیت کی زندگی زندہ فرما، رسول پاک کی سیرت عام کر دے، رسول پاک کی سیرت عام کر دے، دینی مراکز کے کھلنے کی شکلیں پیدا کر، دینی مراکز کے کھلنے کی شکلیں پیدا کر۔ اے ارحم الراحمین، سلف صالحین کی زندگی کو دیکھنے والا بنا، صالحین کی زندگی کو دیکھنے والا بنا، عظیمت والے لوگوں کو آگے کر، عظیمت والے لوگوں میں اللہ آگے کر، ان کا پیغام میرے مولا امت تک پہنچا دے۔ اے ارحم الراحمین، ہمارے بیماروں کو شفا دے، پریشان حالوں کی پریشانی دور فرما۔ یا اللہ، جو یہ میرے مولا گندم کے اوپر عذاب آیا ہوا ہے، یا اللہ یالہ باری ہو رہی ہے، اور یا اللہ کئی کئی فٹ یالہ باری ہوئی، اور علاقے کے علاقے ایسے ہیں جس میں گندم یا اللہ ختم ہو گئی ہے، اور کاشتکار پریشان ہیں۔ اے مولا کریم، اے پروردگار، موسمی حالات اچھے کر، اے اللہ بارش کو روک دے، بارش کو روک دے، معاف کر میرے مولا، معاف کر، ہمارے بڑے گناہ ہیں، توبر توڑ فتنے گر رہے ہیں، توبر توڑ فتنے گر رہے ہیں، علاقے کے علاقے کی گندمیں خراب ہو گئی۔ اے اللہ قحط سے بچا، قحط سے بچا، اے اللہ قحط سے بچا، اے اللہ قحط سے بچا۔ کتنے گھر ہیں اب آٹے اور گندم سے خالی ہو چکے ہیں، اے مولا کریم رحم فرما، اے اللہ کرم فرما، اللہ عافیت کا معاملہ فرما، پردہ پوشی کا معاملہ فرما، اے اللہ عنایات عامہ اور عنایات خاصہ کا معاملہ کر، عنایات عامہ، عنایات خاصہ، مراحم خسرے والوانہ کا معاملہ فرما، ہماری غلطیاں معاف کر، یا اللہ ستاریت کا پردہ ڈال دے، غلطیاں معاف کر، محرمہ سے بچنے والا بنا، ایسی فضا چلا جیسے وائرس سے بچ رہے ہیں ساری امت، ایسے گناہ سے بچ، جیسے وائرس سے بچ رہے ہیں ساری امت، ایسے گناہ سے بچ، وائرس سے بچ رہے ہیں ساری امت، ایسے گناہ سے بچ۔ اے اللہ، تو کتنا خوش ہوگا جب امت گناہوں سے بچے گی۔ اے اللہ، حق کا پیغام گلی گلی پہنچا دے۔ اے اللہ، ہم سب کے اندر مایوسی کی بجائے حوصلہ پیدا فرما، اپنے خزانوں پر امید رکھنے والا بنا، اپنے فضل و کرم سے ہماری دعائیں قبول۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔